اتنا بڑا جادوگر تو ہے نہیں بس تھوڑا بہت میں بہت بچہ بچوں کے لیے کنسپٹ کر لوں سر دوس میں اتا دی ٹیلیم پوس اتا چھ چھن زر بنیا اتا پھول نمبر ہی پو پہچان چھ چھن جو ایک ہاں ایک دم یا چھ چھن جو تا منگا اپو چھ زر جو گین ایک سے لے کر نمبر 15 تک ہے جو ایک جادو کریں گے ہم دین نمبر چھ رے سمجھائیں جو کوئی بھی ہو نمبر چھ جے سمجھ جا چھ سوز چھ سن زمین دین نمبر پگین تو جو اپو چھ یری نمبر پو دوگا اس میں سے پھر سے دین دو کو مندا پوچھو ٹھیک بس تو دین دو کان پو ہاں پکا یہ سم کان پو تو کوتوس دین دو کو مندا پوچھو دین دو دین دو کا مندا کا پوچھو 4 7 10 11 13 14 15 2 6 دین مندا مندا تھری نمبر پہ نو میو میں چارج مانے سچا مین مین دیکھ رہے ہیں کم سم مین تو دو سم بنا جو تھری جو تھری نیرے اچھا مین دیاں گا ایک پوری بعد میں کرے گا تھری نمبر بو سی نمبر بھی دیکھ رہے ہیں شباش کوئی نہیں سوچ لو کوئی نمبر سے ہے یار دین نمبر سے ٹھیک سمجھا سے جارے دین دو یار نمبر بھی تو میں دو ٹھیک بس دو کجو ٹھیک ہے سر دین دو میں دو ٹھیک بس تو دین دو میں دو کجو نہیں میں دو میں دو بخش جو دین دو میں دو کجو نہیں میں دو بخش جو دین دو میں دو کجو دین دو دو کاسے بخش دین دو من دو جو دوگا بخش جو ایڈ سم من جو سم منا کس جو دو تو اتا میں جی فل قسم گیم